अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज हम लोग EDU 604 का लेक्चर नंबर 28, 29 और 30 तक करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको वैसे सारे लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। लेसन नंबर 28 है वेरियस इंटरेस्ट इन क्रॉस कल्चर स्टडी। सबसे पहले जो आपके पास इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो है एथनोग्राफी। अब एथनोग्राफी है क्या? ये एक ऐसा मेथड है जिसमें रिसर्चर्स जो थे वो एक खास स्पेसिफिक एक जगह पर जाते थे, वहाँ पे रहा करते थे सालों के हिसाब से, ताकि वो समझ सकें कल्चर को। अब जो वैल्यूज होती हैं उनमें हम देखते हैं कि वो स्टैटिक के बारे में बात करते थे, एक्सप्लोरेट किया करते थे, डिस्क्रिप्टिव नॉलेज दिया करते थे, कंजर्वेटिव हुआ करते थे कल्चर के अगेंस्ट। बस आपको 3 या 4 पॉइंट्स इसके पता होने चाहिए। फर्स्ट डेफिनेशन कि एथनोग्राफी है क्या, ये इसमें होता क्या है। जो इसका मेन रिसर्च मेथड होता है ना, इसमें रिसर्चर्स जो होते हैं वो जाते हैं और कुछ प्लेसेस पर वो रुकते हैं कपल ऑफ ईयर्स, ताकि वो अंडरस्टैंड कर सकें कल्चर को। नेक्स्ट आपके पास आता है कंपेयरिंग वैल्यूज 164। अगर हम कंपैरेटिव एजुकेशनल रिसर्च को देखें तो रिसर्चर्स जो होते हैं वो कंपेयर करते हैं वैल्यूज़ को अक्रॉस कंट्रीज और कल्चर्स। क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि वैल्यूज़ जो होती हैं वो कैरिकुलम को रिफ्लेक्ट कर रही होती हैं, किसी भी स्कूल के कैरिकुलम को उसकी वैल्यूज़ रिफ्लेक्ट करती हैं। अब कॉन्सेप्ट ऑफ वैल्यूज़ की बात करें ना तो हमारे सामने आता है कि ब्रॉड और एलिसिव होता है, पर्सनल हो गया, कलेक्टिव लेवल पे आ गया, नॉलेज ऑफ रेल्म्स के बारे में बात की जाती है। पर्सनल, अब जब हम बात करते हैं पर्सनल तो पर्सनल में हमारे पास आता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, ट्रूथ एंड गुडनेस, इंडिविजुअलिटी, मॉरल कैरेक्टर डेवलपमेंट। ये आपके पास पर्सनल के अंदर आ रहे हैं। फिर हम कलेक्टिव की बात करते हैं। कलेक्टिव में देखिए सोशल आ गया, कल्चर आ गया, पॉलिटिकल वैल्यूज आ गई, सिटीजनशिप्स हो गया, आपके बिलीफ्स हो गए। नॉलेज पर्सपेक्टिव जो होता है वो बात करता है वैल्यू रेलम्स के बारे में, इकोनॉमिक के बारे में, पॉलिटिकल और सोशल के बारे में बात कर रहा होगा, इंटरलिंक करता है इंडिविजुअल सोसाइटी नॉलेज को। अब जब हम बात करते हैं तो अगर किसी खास इंसान की या किसी भी इंडिविजुअल की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि वैल्यूज़ जो होती हैं वो सोसाइटी से सेपरेट नहीं होती। तो इनमें हम देखते हैं कभी कभी हमारे पास आता है ये रिलेट करती हैं विद टाइम, और सम टाइम ये करती हैं कलेक्टिव प्रेफरेंस की तरफ। आपके पास एक एब्रीवेशन यहाँ पे आ रही है, रुक के मैं यहाँ पे पेज लिख लूँ क्योंकि हम आगे कोई भी इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं थी। आपके पास एक एब्रीवेशन है इंटरनेशनल सिविक सिटीजनशिप एजुकेशन स्टडी, यानी ICCS। अगर आपके पास MCQs आते हैं ना कि ICCS क्या है, वो इंटरनेशनल सिविक एंड सिटीजनशिप एजुकेशन स्टडी को कहलाता है। टॉपिक लेसन नंबर 28 ख़त्म हो गया। लेसन नंबर 29 की तरफ हम बढ़ते हैं। तो लेसन नंबर 29 के अंदर हमारे पास जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है टॉपिक 170 के अंदर रेशनल पर्सपेक्टिव। अब जब हम रेशनल पर्सपेक्टिव की बात करते हैं तो ट्रेडिशनल मॉडल हमारे सामने आता है। इसमें हम टेक्निकली बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में बात कर रहे होते हैं। कॉस्ट इफेक्टिव होता है, वैल्यू नेचुरल उसकी होती है, या यूँ समझ लें कि न्यूट्रल होती है उसकी वैल्यू, इग्नोर की जाती है पावर इशू को। नेक्स्ट आपके अजम्पशंस कुछ आ जाती हैं जो कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव के ऊपर असरकारी होती हैं। लाइक ग्रुप्स जो होते हैं वो इंगेज करते हैं डिफरेंट वैल्यूज़ को ड्यूरिंग स्ट्रगल, यानी कि वो पावर के हसूल के लिए डिफरेंट वैल्यूज़ को इंगेज कर रहे होते हैं। अगर हम पॉलिसी प्रॉब्लम की बात करते हैं तो हमें पता चला कि पॉलिसी प्रॉब्लम जो होती हैं वो कम्प्लेक्स होती हैं और उन्हें सिंपल टेक्निक्स वे की मदद से हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। पॉलिसी प्रोसेस जो होता है वो इंटरेक्टिव और मल्टी लेयर होता है, पॉलिटिकल होता है नेचर के अंदर। टॉपिक 172 है यूजेस एंड अब्यूजेस ऑफ पॉलिसी। इसमें हम बात करते हैं क्रॉस नेशनल ट्रैवल ऑफ एजुकेशन पॉलिसी की बिकम इंक्रीजली कॉमन। अगर हम बात करते हैं क्रॉस नेशनल ट्रैवल ऑफ एजुकेशन पॉलिसी को तो हमें पता चला कि वो आहिस्ते वक्त के साथ साथ वो इंक्रीज़ हो रही है। इसको इंक्रीज़ करने या कॉमन होने में
ایک خاص وجہ گلوبلائزیشن کی بھی ہے، انٹر کنیکٹیوٹی کی بھی ہے۔ اس کا انکریز کا مطلب کیا ہوا؟ انکریز کا مطلب ہوا کہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے، تو یہ کنسنسس آف ایجوکیشن گول بھی انکریز کیے جا رہے ہیں۔ گلوبلائزیشن جو ہوتی ہے وہ فریم ورک کی جاتی ہے تاکہ وہ چیلنجز کو ایکسیپٹ کر سکے اور اسے ہینڈل کر سکے۔ 173 کے اندر اگر ہم دیکھیں تو دا آل امپورٹنٹ کانٹیکسٹ، یعنی کہ ایجوکیشن کے اندر، کمپیریٹیو ایجوکیشن کے اندر امپورٹنٹ کانٹیکسٹ ہے کیا؟ دیکھیے جی، سمپلسٹک ٹرانسفر ہے ایجوکیشن پالیسی کا اور پریکٹس کا ڈینجرس ہے آپ کے پاس۔ گلوبلائزیشن جو ہوتی ہے وہ ریکنسٹیٹیوٹنگ دا پاور کے بارے میں بات کر رہی ہوتی ہے، فنکشنز کے بارے میں بات کر رہی ہوتی ہے، اتھارٹی کے آف نیشنل گورنمنٹ کے بارے میں بات کر رہی ہوتی ہے، نیکسس کے بارے میں بات کرتی ہے۔ اب اس میں کنورجنس اور ڈائیورجنس بھی آ رہے ہوتے ہیں اس پالیسی کے اندر، یعنی اس میں یوں سمجھ لیں کہ بلائنڈ امیٹیشن چل رہا ہوتا ہے، کانشیس اڈاپشن ہو رہی ہوتی ہے، پریشر ٹو کنفرم ہو رہا ہوتا ہے، یعنی کافی زیادہ پریشر ڈالا جا رہا ہوتا ہے۔ 174 کے اندر ڈومیننس آف اینگلو امریکن اسکالرشپ کی طرف جاتے ہیں تو ہمارے سامنے جی انٹرنیشنل نالج سسٹم کے اندر نا دو قسم کے سینٹرز آئے۔ فرسٹ تھا سیمی سینٹر، سیکنڈ واز تھا پیریفری۔ انگلش جو ہے وہ گلوبل لینگویج ہوتی ہے۔ ایشین کنٹریز کے اندر چائنا جو ایک ایسا ہے جو کہ کمپیٹ کر رہا ہے لیڈرشپ کو، اور یہ اس کی وجہ سے ایشین یونیورسٹیز میں کافی رائز آ رہا ہے۔ امریکن اور برٹش جو پالیسی ہیں وہ بہتر ہیں ہم لوگوں سے، یعنی ایشین پیپل سے۔ لیسن نمبر 29 ختم ہو گیا، لیسن نمبر 30 کو ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ 30 کے اندر ہم پاکستان کے بارے میں بات کریں گے۔ ٹاپک 176 انڈر اسٹیمیٹنگ کلچر فیکٹر۔ ویڈیو شروع کرنے مطلب لیکچر نمبر 30 کو سٹارٹ کرنے سے پہلے کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ کیجیے گا، جو چیز نہیں سمجھ آتی مجھے پتہ کر لیا کریں۔ ٹاپک 176 سے انڈر اسٹیمیٹنگ کلچر فیکٹر۔ ایجوکیشن پالیسی ریسرچ کے دوران ہم نے پتہ چلا کہ ایک چیز کو کافی زیادہ اگنور کیا گیا تھا، وہ تھا کلچر فیکٹر۔ اب کلچر فیکٹر کو اگنور کیا گیا جس کی وجہ سے ہم ایسنس پالیسی کی اس کو ہم نے لاس کر دیا، یعنی کہ اس کی اہمیت ختم ہو گئی۔ اب جو پالیسی میکرز ہوتے ہیں وہ سوچتے ہیں کلچر سوشلائزیشن کے بارے میں، ڈفرینس ویلیو اور ورلڈ ویو کے بارے میں، جو ہمارے پاس ریسرچ کر رہے تھے۔ پالیسی ٹریول اکراس کلچر از کمپلیکس۔ ٹاپک 177 کے اندر امپورٹنٹ ہمارے پاس لینگویج آ گیا، یعنی ہم بات کرتے ہیں ڈسٹریبیوشن آف پاور کے اندر ہم دیکھتے ہیں لینگویج کا کافی اثر ہوتا ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ ہم جب بات کرتے ہیں مارجنلائزیشن کی تو اس میں پاورفل کا مطلب ہمارے سامنے آتا ہے کہ ہم نے مرجن کر دیا۔ ڈیموکریٹس جو ہوتے ہیں وہ نالج اور اچیویبل ہوتے ہیں۔ ڈیری میٹس فریڈم جو ہوتا ہے وہ چوائس ہوتا ہے، یعنی فریڈم آف چوائس اور افیکٹو اپرچونٹیز کے بارے میں بات کر رہا ہوتا ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ٹاپک 179 ہے کیپیبلٹی بیس ایولیوشن۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کیپیبلٹی بیس فریم ورک جو ہے اس میں ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز ہو رہے ہوتے ہیں۔ کیپیبلٹی اپروچ CA یعنی کہا کہ اگر آپ کو ایبریویشن آتی ہے تو اس کا مطلب ہوا کہ کیپیبلٹی اپروچ۔ اب اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ انیکوالٹیز اور اپرچونٹیز کو میئر کیا گیا ہے فریم ورک کی مدد سے۔ اس میں ہم ہیومن رائٹ اپروچ ٹو ایجوکیشن کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اس میں ہم ایکسپلور کرتے ہیں فیکٹرز کو جو کہ ریئلائز کرتا ہے کسی بھی انسان اپنے گول کے لیے جو یوز کر رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ ٹاپک 180 ہے، اس میں ہم بات کرتے ہیں کرٹیکل تھیوری آف پائرے بورڈیا۔ اب بورڈیا تھیوری جو تھی وہ ایک بیسیکلی بہت پاپولر ون تھی۔ اس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح چیزیں کی جا سکتی ہیں، کامن سینس کے کیا ایشوز ہیں، انیکوالٹیز اور انجسٹس کے کیا بارے میں بات کی گئی تھی۔ بورڈیو نے بات کی تھی 3 بیسک چیزوں پر۔ فرسٹ اس نے کہا کیپٹل پہ اس نے بات کیا، سیکنڈ ان ہیبٹس کے بارے میں بات کی، اور تھرڈ اس نے فیلڈ کے بارے میں بات کی۔ اب اپنی اس اپروچ میں اس نے کچھ چیزیں ہائی لائٹ بھی کی تھیں، لائک ڈائنامک آف پاور اسٹرکچر۔ اس نے ہائی لائٹ کیا ایشو آف انیکوالٹی اور انجسٹس۔ اس نے بتایا کہ ہیبٹس جو ہے وہ ایک سوشل امپرنٹ اور انڈیویجولز کے بارے میں بات کرتا ہے۔ ہیبٹس جو ہے وہ ڈٹرمنسٹک
نہیں ہوتا. ہم بات کرتے ہیں سجیسٹ اس نے کیا تھا پاسبلٹی آف پازیٹیو چینج تھرو ایجوکیشن. ایجوکیشن جو ہے وہ میجر میکنزم ریپروڈکشن کے لیے کام کرتی ہے. یہ ساری باتیں اس میں ڈسکس کی گئی تھی. تو یہ تھا جی لیکچر نمبر 30. مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.